ہے نواب آزاد. نواب آزاد کی اسپیشلٹی یہ ہے کہ یہاں پہ آپ کو ٹریڈیشنل سب سارے یہاں کے سٹی کے اوریجنل پرنٹس ملیں گے. اور گجرات جو جانا جاتا ہے اپنے کلچر اور اپنی کریٹیویٹی کے لیے, یہ اس کے ایگزامپلس ہیں. نوراتری کے 9 دن یہاں پہ دنیا بھر کی ساری کریٹیو چیز ملتی ہے جو کچھ سوراشٹر سے بلانگ کرتی ہے. آپ جو بھی پرنٹ دیکھیں گے آپ کو اتنی ورائٹی کے ساتھ کہیں نہیں دکھنے والی ہے, چاہے آپ کو شادی کے لیے چنیا خریدنا ہو یا پھر آپ کو چاہیے گربا کے لیے اسپیشل بارڈر. یہاں پہ چھوٹی سے لے کر بڑی لڑکیوں کے سارے کریٹیو کسٹمائز چنیا چولی ملتے ہیں. تو یہ گجرات کا ایک ایسا گلیارہ کہہ سکتے ہیں آپ, کہ جہاں پہ آپ نے سوچا کچھ بھی ٹریڈیشنل پہننے کے لیے تو آپ کو مسٹ یہاں پہ وزٹ کرنا ہے. 91.1 FM